अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने स्पेशल प्रोग्राम के साथ हाजिर खिदमत है। पाकिस्तानी सियासत के उतार चढ़ाव आप देख रहे हैं और सियासतदान का रवैया भी आप लोगों के सामने मौजूद है। इन पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी में जहाँ 70 साल से सियासतदानों का कसूर है, वहाँ इस्टेब्लिशमेंट का तो कसूर है ही है, लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान ये खुद अमीर तो हुए हैं और उस पर भी गुफ्तगू होगी। और पाकिस्तान को जो विजन लेके आगे जाना है वो इंटरनेट ही बता रहा है कि क्या हाल होना है, ठीक है। और शहबाज शरीफ को कम्युनिटी नोट का एक और थप्पड़ किस तरह से है वो भी आप ज़रा समझ लीजिएगा आपको। और सिंध असम्बली के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जाग गई, यानी जाग से मुराद है जगाया उन्होंने, और क्या कुछ बातें हुई वो सारी गुफ्तगू करेंगे। और अब फ्यूचर के हालात अब आपके सामने हैं। ये हफ्ता अब तकरीबन ख़त्म होने को है, कल हफ्ता है, आगे पीर के बाद इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर बहुत सी अहम समातें होनी हैं। मिलिट्री कोर्टों वाले केस के हवाले से बात है, इलेक्शन की धांधली के हवाले से बात है, बहुत से अहम मामला जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के सामने आएंगे। कुछ मेरे भी केसेस लगे हुए हैं और आर्टिकल 63 के हवाले से, बाकी चीज़ों के हवाले से कोशिश करूँगा कि शाम के प्रोग्राम मंडे सैटरडे मॉर्निंग के प्रोग्राम में मैं उन चीज़ों के ऊपर भी आपके साथ गुफ्तगू करूँ। सबसे पहली तो बात है पाकिस्तान अपोजिशन लीडर वहाँ पर हैं, MQM के बन गए हुए हैं, यानी आपस में लूट मार और बंदर बांट का ये हाल है कि सिंध असम्बली के अंदर अब वो देख रही है कि लोग तंग आ गए हैं, तो अपोजिशन का एक किरदार अदा करने के लिए MQM का अपोजिशन लीडर एक बन गया। हालांकि अलीम आदिल शेख ने बड़ा वहाँ काम किया है, आप लोगों को अंदाज़ा है, और उसने एक एक चीज़ बड़ी वजाहत के साथ बताई है। पानी की हालत, पानी, बिजली, गैस, सब की चीज़ें आपको सब पता है। पानी का वहाँ हालत है, टैंकर बिकते हैं आपको, यानी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। सिंध की आवाम के साथ, ख़ास तौर पर कराची की आवाम के साथ पूरी कौम खड़ी है, हम लोग खड़े हैं और हम कोशिश करते रहेंगे कि इस आवाज़ को दबने ना दें, इस आवाज़ को आगे उठाएं और इस आवाज़ को मंतकी अंजाम की तरफ लेकर जाएं, और ये हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ करते रहेंगे। इंटरनेट में जो सुस्त रवि है, और PTA ने तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। टेलीकॉम ऑपरेटर जैज़ और टेलीनॉर ने एक्स पर ब्लांकी के मसाइल की निशानदेही की। जोंग ने तमाम बड़े एप्लीकेशन में डाटा ट्रैफिक में कमी रिपोर्ट की, और अपने डाटा नेटवर्क में बताया कि टिकटॉक ट्रैफिक में 16% कमी रिपोर्ट की। यानी ये जो बात कह रहे थे ना कि नहीं होना, इन्होंने ये बात भाई आप खुल के बताए ना, बताते क्यों नहीं है कि आपने फायरवॉल लगाया है। अच्छा, फायरवॉल का मैं जिक्र कभी कब कहा करता था, 2010 में जब मैंने फेसबुक ब्लॉग लाई थी तो तौबा नौज़ हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हुई, मैंने उस वक्त कहा था कि रेगुलेट करने की ज़रूरत है। देखिए, रेगुलेट करने की बिल्कुल ज़रूरत है, मतलब ये नहीं है कि आप इसको बंद कर दें। कोई आवाज़ आप में से, लीडर्स में से कोई आवाज़ उठा रहा है कि जो फैमिली वी लॉगिंग के नाम पर जो फहाशी चल रही है, जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हो रही हैं, जिस तरह से यानी वो एक फैमिली बॉन्डिंग को एक मजाक की राह में लाया जा रहा है, ये मामले वो हैं वो जो देखने वाले हैं। तो आपको इस बारे में जागना होगा, अभी जागो भाई, वरना फिर मैं अल्टीमेटली मैं ऐलान कर रहा हूँ कि मैं इंशाल्लाह बहुत जल्द जो है फिर इस मामले में अदालतों में आऊँगा कि जहाँ फैमिली वी लॉगिंग के हवाले से जो हालात ख़राब किए जा रहे हैं उसको फिर मैं उठाऊँगा, उसमें मैं खामोशी से नहीं बैठूँगा। शहबाज शरीफ को कम्युनिटी नोट का एक और थप्पड़ रसीद हो गया जिसमें उसे मस्करा और बेवकूफ़ कहा गया है, और UK की अदालत में करप्ट होने का कहा गया। यानी वो जो लिखते हैं, आपको पता, वो इतना मशहूर हो रहा है, वो इतना जलील हो गए हैं कि इतना फंस गया है कि इनके पास कहने के लिए अब रहा कुछ नहीं है। हर रोज़ किसी ना किसी हवाले से जलीलो ख़ार हो रहे हैं, माशरे में जलील हो रहे हैं, माशरे में जग हसाई हो रही है इनके। आखिर अगली बात जो है, मिलिट्री कोर्टों के जो फैसले और सज़ाएँ आपने दे दी, कुछ माफ़ियाँ हो गई, और यहाँ एक बात बड़ी ज़बरदस्त आपके सामने करता चलूँ। देखिए, ये 2 साल की सज़ाओं में आकर 3 माह रह गया। अगर रिमिशंस भी सारी डालें अब, और तो असूली तौर के ऊपर तो वैसे ही उनकी बनती थी बरियत उनकी निकलने की, लेकिन ये एक नई चीज़ अब आगे आई है, उस पर गुफ्तगू करूँगा मैं प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में, जहाँ मैं आपके सामने रखूँगा जमात इस्लामी का जो एक्स अकाउंट के हवाले, जमात इस्लामी के हवाले से जो नईमुर रहमान ने जो गुफ्तगू की है इसराइल के कॉन्टेक्स्ट में, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज़रा बैकफुट पे ले जाने की कोशिश की है। नहीं, मुश्ताक गनी साहब के साथ जो जुल्म और ज़्यादती हुआ तो आप लोग नहीं खड़े थे।
جو آپ بتائیں اسرائیل کے حوالے سے اس حکومت نے جو طرح ظلم کیا ہے، فلسطینیوں کے کانٹیکس کے حوالے سے ذرا میں جو بات کہنا چاہ رہا ہوں، اسرائیل کے کہ فلسطینیوں کے حوالے سے جو ذرا ظلم اور زیادتیاں کی ہیں ان لوگوں کے ساتھ، کیا جواب دیں گے آپ؟ یعنی اتنا ظلم اور زیادتی فلسطینیوں کے ساتھ، اسرائیل کو تو ناکو چنے چبوانے چاہیے اصولی طور پر، لیکن موجودہ حکومت یہ سارا ظلم کرتی رہی ہے اور اس کی کوئی آواز نہیں اٹھتی۔ لیکن چلیں، عاشر باجوہ نے آفیشیل اکاؤنٹ سے 4 اگست 2024 سے لے کر آج تک 1553 پوسٹ ایکس اکاؤنٹ پر کی، اوسطاً پورے 12 رپلائی آئے، 54 ری پوسٹ اور 112 لائکس۔ یہ بتایا ہے جماعت اسلامی کا سوشل میڈیا۔ اب جماعت اسلامی اب سوچ رہی ہے کہ اس کو بہتر کیسے کرنا ہے، کس طرح تیزی کی طرف لے کے جانا ہے۔ اور حیرت کی بات ہے کہ جتنی زور کی مذمت کی فرمائش کی جا رہی ہے، ان کی اپنی جماعت کے اس آفیشیل اکاؤنٹ سے اگست 2014 سے لے کر اب تک صرف 12 پوسٹ میں اسرائیل کا ذکر کیا ہے، جس میں ایک بھی پوسٹ انگریزی نہیں ہے، جبکہ تحریک انصاف آفیشیل اکاؤنٹ سے کی گئی پوسٹ میں وہ صرف اکتوبر 2024 کے بعد کی ہے۔ ان میں 48 مرتبہ اسرائیل کا ذکر آیا، جس میں 35 پوسٹ اور ری پوسٹ انگریزی میں ہیں۔ یہ صرف اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے آپ کو کہ دیکھیں یہاں قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے، یعنی یہ کم از کم کریڈٹ تو دینا چاہیے۔ جماعت اسلامی بہت اچھی بات ہے، میں بڑا پسند کرتا ہوں ان کو، میرا بڑا وقت گزرنا ان کے ساتھ ہوا ہے اور مجھے بہت سی چیزیں ان کی پسند ہے، لیکن یہ طریقہ کار کہ آپ کسی کے کہنے پہ ایسے لگ رہا کہ جیسے یہ کر رہے ہیں، اگر نہیں کر رہے تو آپ کو یہ بلا وجہ یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی۔ میں جماعت اسلامی کے بہت سے لوگوں میں فنکشنز میں نے اٹینڈ کیا اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اس معاملے کی بڑی سپورٹ کی ہے، پذیرائی دی ہے کہ کوئی جماعت تو ایسی ہے جو اس نظام کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے، نظام کے خلاف کھڑی ہوئی ہے، اس نظام کے خلاف کھل کے کھڑی ہوئی ہے، لڑ رہی ہے، اور وہ صرف اور صرف پاکستان تحریک انصاف ہے۔ اور ہاں، جو میں اب جو بات کرنا تھی بھئی، وہ ایک بڑی سمپل سی بات ہے کہ ملٹری کورٹس کے معاملے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ سزا یافتہ لوگوں نے مرسی پٹیشن کی۔ اب مرسی پٹیشن تو دیکھا نا جی، ہم نے سنا تھا کہ صرف صدر پاکستان کے پاس لگتی ہے، یہ مرسی پٹیشن کی بات ہو رہی ہے۔ خیر، ٹرائل کورٹ کے فیصلے کے خلاف تو آپ کو یاد ہونا چاہیے اپیل ہوتی ہے نا، اور اپیل میں یا تو سزا برقرار رکھی جاتی ہے یا ختم کر دی جاتی ہے، بالکل ہی ٹھیک ہے نا۔ اور تو سزا معافی کا نظریہ کہاں سے آ گیا، یہ ہمارے لیے بھی بڑی حیران کن بات ہے کہ سزا معافی کا نظریہ کہاں سے آ گیا۔ کیا گراؤنڈ پہ ساری سزائیں ختم کی؟ یعنی صدر پاکستان بھی جو ہیں، آرٹیکل جو 45 کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، اس میں صدر بھی ساری سزا ہی معاف کر دیتے ہیں ٹوٹل، یعنی اس میں یہ نہیں رہتا تو انہوں نے جو سزائیں بھگتی ہیں اس کا کیا کہیں گے آپ؟ تو یہ بھی یا تو ریمانڈ کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اب یہاں ایک نیا نظریہ دیا ہے چیف آف دی آرمی اسٹاف کے حوالے سے، ہمارے حیثیت وکیل ہمیں بھی بڑی دقت اور تکلیف ہو رہی ہے کہ یہ کیا چیز کی ہے انہوں نے۔ ہوتا یہ ہے کہ اب جب مثال کے طور پر یہاں جو اپیل کی بات کر رہے تھے، اپیل تو ہونی تھی کورٹ کے اندر، تو ملٹری کورٹ کے تحت اپیل تو ہائرارکی میں اندر ہی ہوتی ہے۔ تو یہ جو کہنا تھا کہ اپیلیں ہائی کورٹ میں، وہ چونکہ سوال اٹھائے نا، ہم لوگوں نے بہت سے سوال اٹھائے ہیں، جب یہ اپیلیں آنی تھی تو سوال بہت اٹھ رہے تھے، ابھی تک فیصلے کوئی نہیں آ سکے، تو یہ تو باتیں بہت سی ہونی تھی نا۔ تو ان کو سائیڈ لائن کرنے کے حوالے سے دیکھا جائے تو یہ ایک نظام بڑا خود ہی کنٹروورشل زیادہ بنا لیا ہے، اس سارے معاملے کو سامنے رکھتے ہوئے، اور اپیلوں میں آتا، اپیلوں میں سنتے، اپیلوں میں پتہ چلتا، اور چونکہ چیلنج ابھی لاہور ہائی کورٹ یا ہائی کورٹوں میں بھی یہ سزائیں چیلنج ہوتی ہیں، بڑا لمیٹڈ سا سکوپ ہے، اپیل نہیں ہے۔ اپیل کیا ہوتا ہے؟ نیچے سے میجسٹریٹ اگر کوئی آرڈر کرتا ہے، سزا چھوٹی ہے نا، 7 سال سزا چھوٹی ہے، میجسٹریٹ ہے، میجسٹریٹ کے خلاف فیصلے کے خلاف اپیل ہوتی ہے سیشن میں، سیشن جج جو سسپینڈ کر سکتا ہے، ضمانت ہو سکتی ہے۔ اگر سیشن کرتا ہے، بڑی سزا ہے، 7 سال سے زیادہ سزا ہے، تو پھر ہائی کورٹ میں اپیل آتی ہے، ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ جاتی ہے۔ تو یہ پورا نظام ہے۔ ملٹری کورٹ میں یہ نظام نہیں ہے، جو یہ کہہ رہا ہے وہ غلط کہہ رہا ہے، بالکل غلط کہہ رہا ہے، سچ بتانا چاہیے، بالکل سیدھی بات کرنی چاہیے، 2 حرفی بات کرنی چاہیے، تو ایسا نظام یہاں نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا حکومت کی جو بڑی کامیابی ہے، عمران خان صاحب کے ویژن کے تحت باجوڑ میں راغان ڈیم جو ہے نا وہ مکمل ہو گیا، جو 4616 ایکڑ زمین جو زمین ہے وہ سیلاب کرے گا، سیلاب سے تحفظ دے گا اور معیشت کو فروغ دے گا۔ یہ منصوبہ جو ہے زراعت اور سیاست کے لیے انقلابی اقدام ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا وہ واقعی گراؤنڈ کے اوپر کر رہی ہے، یہ ثبوت ہے اس بات کا۔
ورنہ تو آپ کے سامنے ہے کون کرتا ہے کون دیکھتا ہے. لیکن یہ اس کے بعد تو ڈاؤٹ کوئی نہیں رہ جانا چاہیے. بہت بڑی کامیابی ہے, بہت بڑی کامیابی ہے. وزیر اعلیٰ جو شہباز شریف نے جب وہاں ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں میٹنگ کی, بہت سی باتیں کی, جب آ کے ترکی با ترکی جواب تو علی امین گنڈا پور نے دے دیا, لیکن انہوں نے ساتھ ایک بات کر دی کہ 45 افراد مسنگ ہے اور خدشہ یہی ہے کہ 45 افراد بھی کہیں شہدا میں شامل نہ ہو. یہ علی امین گنڈا پور نے باہر آ کر کہا ہے. تو اسی لیے جوڈیشل کمیشن بننا ضروری ہے تاکہ پتہ چل سکے کہ کتنے لوگ شہید ہوئے ہیں, کتنے زخمی ہیں, کتنے اغوا ہیں, کتنے غائب ہیں. یہ ساری چیزیں تبھی سامنے آئیں گی جب پتہ چل سکے گا. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.